السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحدا والصلاة والسلام على النبي بعد اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین آج میں آپ کے سامنے آج تک کے جتنے میں نے پروگرام کیے ہیں سب سے اہم پروگرام میں آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں سب سے قیمتی وہ پروگرام کیا ہے کہ والد کی موجودگی کے اندر بیٹی کا ولی کیا چاچا بن سکتا ہے جبکہ باپ موجود ہے ناظرین امام قدامہ رحمت اللہ علیہ کا قول ہے کہ اگر قریب کا رشتہ موجود ہو تو ہم قریب کے رشتے کو چھوڑ کر دور کے رشتے کو ولی بنائیں یہ جائز نہیں ہے اسی طرح شریعت بھی یہی کہتی کہ والد موجود ہے والد کی موجودگی جب ہے تو پھر ہم چاچے کو ولی نہیں بنا سکتے ولی ہمیشہ بیٹی کا باپ ہی بنتا ہے اور بیٹے کو ولی کی ضرورت نہیں ہوتی